बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। इलेक्शन 2024 8 फरवरी को मुनक्कद होने जा रहे हैं। कुछ दिन पहले हमने बात की थी अटक ज़िला के हवाले से, आपने उसके ऊपर फीडबैक दिया, आपका शुक्रिया। आज हम बताएंगे ज़िला चकवाल, शहीदों की सरजमीन, गाजियों की सरजमीन, और बड़ी ज़रखेज़ पढ़ा लिखा तबका वहाँ पे ज़्यादा, शरह खानगी भी माशाल्लाह बड़ी वहाँ पे ज़बरदस्त है। तो चकवाल में जो है वो कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें हैं। एक नशिस्त ज़िला चकवाल की है और एक ज़िला तलागंग की है। ज़िला तलागंग को मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि जो परवेज़ लाई थे साबिक़, जब वो वज़ीर आला थे, तो जाते जाते इसको ज़िला बना गए थे। कागज़ी तौर पर तो ज़िला है, लेकिन वहाँ पे वो अभी तक प्रोसेस उसका होना जो है वो बाकी है। वहाँ पे कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें हैं। NA 58 चकवाल, ये पूरा चकवाल NA 58, और फिर 59 ये तलागंग है। ठीक है, इनके नीचे 4, दोनों ज़िलों के नीचे NA 58 और NA 59 के नीचे सूबाई असम्बली की मजमूई तौर पर 4 नशिस्तें हैं। NA 58 के नीचे जो पंजाब असम्बली की 2 नशिस्तें हैं, PP 20 है और उसके बाद फिर PP 21 है। और तलागंग की जो कौमी असम्बली की नशिस्त है, वहाँ पर 2 सूबाई असम्बली यानी कि पंजाब असम्बली की 2 नशिस्तें हैं। PP उनको कहा जाता है 22 और 23। अब यहाँ पे मुकाबला जो है वो चकवाल में अगर हम बात करें तो शख्सियात के दरमियान है। इमरान खान और नवाज शरीफ के दरमियान मुकाबला है। वहाँ पे जो उम्मीदवारान लड़ रहे हैं, मुकाबले में हैं, उनका कोई ज़ाती वोट बैंक नहीं है, पार्टी का है। लोग पार्टी को देखकर जो है वो वोट देंगे। तो मुस्लिम लीग नून की तरफ से वहाँ पर हैं ताहिर इकबाल, और PTI की जानब से है अयाज मीर। ये सहाफ़ी हैं, कालम नगार हैं, और ज़्यादातर वक्त तो वैसे इस्लामाबाद में गुजारते हैं, लेकिन चूँकि ताल्लुक़ चकवाल से है तो चकवाल से ये किस्मत आजमाई करने जा रहे हैं इस मरतबा PTI की नशिस्त के ऊपर। और माजी में ये मुस्लिम लीग नून में रह चुके हैं और वहाँ पे ये मुंतखब भी हुए थे, पार्लियामेंट में ये एक मरतबा पहुँच चुके हैं। तो ये अयाज अमीर जो हैं फिर मुस्लिम लीग नून छोड़ गए थे, तो अभी ये PTI की नशिस्त पर जो है वो लड़ रहे हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी भी मुकाबले में है, वहाँ पे पीपल्स पार्टी भी वहाँ पे मुकाबले में है। राजा रिजवान वहाँ पे जो है वो उम्मीदवार तीसरे बड़ी जो जमात के तौर पर सामने आए हैं। और उसके बाद PTI के ये एक और जो उम्मीदवार थे साबिक़ MNA लोटा हो गए, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में चले गए जुल्फ़िकार अब्दुल्ला। जो जुल्फ़िकार अब्दुल्ला हैं, ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ से कौमी असम्बली की जो नशिस्त है NA 58, वहाँ पे जो ये है उम्मीदवार जो है वो होंगे। अच्छा, इस ज़िले में जो अमूमी तौर पर जो लोगों का कहना है कि वोट यहाँ पर जो है वो है नवाज शरीफ का। मैं जिस तरह पहले कहा कि यहाँ पर असल मुकाबला है ही नवाज शरीफ और इमरान खान का। अयाज मीर या ताहिर इकबाल का मुकाबला नहीं है, इमरान खान और नवाज शरीफ का मुकाबला है। लोग जो है वो इस दोनों शख्सियात को सामने रखते हुए जो है वो वोट जो है वो देंगे। अच्छा जी, और जो जनरल रिटायर्ड मरहूम मजीद मलक हैं, उनके साहबजादे हैं कैसर मजीद, उन्होंने भी कागजात वैसे जमा कराए, लेकिन वो सुना है कि वापस ले लेंगे। वो कवरिंग कैंडिडेट के तौर पर उन्होंने जो है वो कागजात जो है वो जमा करवाए हैं। अयाज मीर की वहाँ पे इतनी कोई पब्लिक रिलेशन इलाके में नहीं है, कोई उनका कोई ज़्यादा असर रसूख उसमें नहीं है, लोगों से मिलना जुलना नहीं है। वो ज़ाहिर एक अपनी तबीयत के मालिक इंसान है। बरादरी जो है यहाँ पर वो हैं जो जनाब ज़्यादातर जो मैटर कर रही हैं, वो है जनाब राजपूत, मलक या अवान, सरदारान और चौधरी। ये वहाँ पे बरादरियाँ जो हैं वो ज़्यादातर असर रसूख वाली हैं, और इनके जो वोट हैं वो वहाँ पर फैसला कुन किरदार अदा करेंगे। अब आ जाते हैं तलागंग 59 कौमी असम्बली का हल्का है। वहाँ पे चौधरी परवेज़ आई इस मरतबा खुद उम्मीदवार हैं, लेकिन उन्होंने अपनी जो अहलिया है कैसरा इलाई, उनके कागजात भी कवरिंग के तौर पर जमा करवाए, क्योंकि परवेज़ लाई जो हैं वो जेल में हैं और हो सकता है कि उनके कागजात रिजेक्ट हो जाएं। तो लिहाजा उन्होंने फिर अपनी बीवी के कागजात नामजदगी भी कवरिंग कैंडिडेट के तौर पर वहाँ पे जमा करवाए हैं। और वहाँ पर मुस्लिम लीग नून के सरदार गुलाम अब्बास उम्मीदवार हैं। ये मजबूत उम्मीदवार नहीं है, सीधी सी बात है, क्योंकि ये सरदार गुलाम अब्बास जो हैं वो काफ़ी मरतबा पार्टियाँ बदल चुके हैं,
اور لوٹا کہنا تو نہیں چاہیے لیکن لوٹا بن چکے ہیں کئی مرتبہ. مشرف دور میں تھے، کاف لیگ میں چلے گئے، پھر جناب انہوں نے پیپلز پارٹی کا بھی نمک کھایا، اور اس کے بعد پھر یہ چلے گئے ان کے پاس ابھی جو ہے وہ نون لیگ کے پاس جو ہے وہ آگے ہیں. تو یہ وہاں پہ ان کا جو آنا جانا ہے نا وہ لگا رہا ہے. مختلف جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں نا، یہ ان کا آنا جانا لگا رہا ہے کہ سردار غلام پرویز مشرف کے ساتھ ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ چلے گئے، اب نون لیگ میں جو ہے وہ آگے ہیں. یہ میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں، پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان کی کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن وہ زیادہ تر یہ 3 جماعتیں جو ہیں وہ بدل چکے ہیں. اور وہاں پہ پوزیشن جو مضبوط ہے وہ چودھری پرویز الہی کی اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے وہاں ضلع بنایا، اور وہاں پہ چودھری سالک حسین 2018 میں وہاں سے وہ ایم این اے بنے تھے. لیکن اس مرتبہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ خود لڑ رہے ہیں، کیونکہ کاف لیگ میں جو چودھری برادران کا خاندان ہے اس مرتبہ جو ہے وہ تقسیم ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ پرویز الہی مضبوط امیدوار ہوں گے اور علاقے کے لوگ بھی انہی کو جو ہے وہ پسند کریں گے. اچھا جی، وہاں پہ ایک اور جو ٹمن برادری ہے تلا گنگ میں، وہاں پہ ٹمن برادری ہے، ملک برادری ہے، اور وہ زیادہ تر اس میں ضلع تلا گنگ میں جو ہے وہ مشہور ہے. تو ٹمن جو سردار منصور یار ٹمن اور سردار ممتاز ٹمن جو ہیں، یہ چونکہ نون لیگ سے منسلک رہے ہیں، ماضی میں نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑتے بھی رہے، جیتتے بھی رہے. ابھی نون لیگ نے ان کو ٹکٹ نہیں دیا، تو یہ نون لیگ کو سپورٹ نہیں کر رہے، اور یہ سردار منصور یار ٹمن نے اعلان کیا ہے کہ وہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے. اچھا، دوسری طرف سردار ممتاز ٹمن کا نواسے ہیں اور ایئر مارشل نور خان کے وہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پوتے ہیں، شاروز ایڈووکیٹ، وہ بھی آزاد لڑ رہے ہیں. انہوں نے بھی کہا کہ میں نے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنا ہے، لیکن ان کا جو ہے وہ پی پی 22 سے بھی جو ان کے کاغذات جمع ہیں وہ پنجاب اسمبلی کا، اب وہ آپس میں بیٹھ کے ان کو وہ سمجھایا جا سکتا ہے. یہاں پہ جو ایم پی اے کا مقابلہ ہے وہ ظاہر ہے سخت مقابلہ ہے. حافظ عمار یاسر روپوش ہیں، پی ٹی آئی کے ہیں، اور یہ حافظ عمار یاسر جو چودھری برادران کے بڑے قریب ہیں. تو لیکن کاغذات ان کے جو ہیں وہ جمع ہو گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں وہ الیکشن لڑتے کہ نہیں، لیکن انہوں نے کورنگ کے کینڈیڈیٹ کے طور پر بھی اپنے ایک اور امیدوار کے کاغذات جمع کروائے ہیں، لیکن وہ روپوش ہیں 9 مئی کی وجہ سے، اور ابھی تک جو ہے وہ چودھری برادران کے ساتھ ہی کھڑے ہوئے ہیں. اچھا جی، کیونکہ چودھری پرویز الہی جو ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ منڈی بہاؤالدین اور گجرات سے بھی الیکشن لڑیں گے اور تلا گنگ سے بھی الیکشن لڑیں گے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ تلا گنگ کی یہ جو NA-59 کی جو سیٹ ہے یہ چودھریوں کی ذاتی سیٹ ہے، اور اس کو وہ لوز جو ہے وہ نہیں کریں گے. اچھا، یہاں پہ PP-22 میں فوزیہ بہرام پی ٹی آئی کی ہیں، انہوں نے بھی کاغذات جمع کروائے ہیں، پہلے بھی یہ قومی صوبائی اسمبلی میں رہ چکی ہیں اور مخصوص نشستوں پر بھی اسمبلی آ چکی ہیں. تو پروشہ بہرام جو پیپلز پارٹی سے جن کا تعلق ہے، ان کی یہ خالہ ہیں، تو کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی ایک مضبوط امیدوار کے طور پر سامنے آئیں گی. سردار غلام عباس کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان کے حوالے سے جو باتیں کہی جاتی ہیں. اچھا، پھر جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم یہ بھی یہاں پہ ایک امیدوار تھے، مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے خواہش مند تھے، لیکن سردار غلام عباس کو ایڈجسٹ کروا دیا خواجہ آصف اینڈ کمپنی نے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ ان کو ٹکٹ جو ہے وہ نہیں مل سکا، اور یہ اب وہ خاموش ہو گئے ہیں، اور ان کو کہا گیا کہ ان کو ایڈجسٹ کرنا سردار غلام عباس کو تھا وہ بہت ضروری ہے. اچھا، یہاں پہ ایک اور چیز جو ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو ووٹرز کی تعداد ہے ہر حلقے میں تقریباً کوئی 4.5 لاکھ سے لے کر 5 لاکھ تک ووٹرز، رجسٹرڈ ووٹرز جو ہیں وہ چکوال کے دونوں حلقے یعنی کہ NA-58 اور 59 میں ووٹرز کی جو ہے وہ تعداد ہے. پڑھے لکھے لوگ ہیں، شرح خواندگی بہت زیادہ ہے، باشعور لوگ ہیں، سیاسی طور پر جب فیصلہ کرتے ہیں اچھا فیصلہ کرتے ہیں. اور یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ ٹرن آؤٹ پنجاب کے باقی اضلاع کے مقابلے میں ہمیشہ سے یہاں پہ زیادہ رہا ہے. اور جو کیا کہتے ہیں نا کلیور چکوال کے لوگ سیاسی طور پر چلاک بھی ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کس کو جو ہے وہ کہاں پہ آزمانا ہے، تو اس وجہ سے بھی ان کے جو ووٹس کی جو تعداد ہے وہ کہا جاتا ہے کہ میٹر کرے گی کسی بھی امیدوار کی کامیابی میں اور شکست میں. تو ابھی 8 فروری کو مقابلہ ہونے جا رہا ہے. تو یہ موٹے موٹے پوائنٹ کہنے کو اور بھی بڑا کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن یہ مین پوائنٹس ہیں دونوں حلقوں کے حوالے سے، قومی اسمبلی کے اور چاروں حلقوں کے حوالے سے، وہ میں نے جو ہے وہ آپ کے گوش گزار کر دیے ہیں. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.